नावल का नाम नौ लखी कोठी, मुसन्नफ अली अकबर नाते, किस्त नंबर 27, जुज नंबर 46। इलेक्शन में 2 हफ्ते बाकी थे। कैंपेन के लिए जलसे और जुलूस जोरों पर थे। इन जलसों में कांग्रेस और यूनियनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार भी कहीं कहीं तकरीरें करते और वोट मांगते नजर आ रहे थे, लेकिन उनकी तादाद आटे में नमक के बराबर थी। गुलाम हैदर के बंदे इस तरह सारे इलाके में फैल चुके थे कि उन बेचारों को जलसा करने की जगह भी नहीं मिलती थी। जानी छिंबा और अमानत खां ने बहुत जगह पर डांग सोटा चलाकर उन्हें मुंतशिर होने पर मजबूर कर दिया था, जिसका नतीजा ये निकला वो बिदक गए और इनके सामने आने से ग्रेज करने लगे। खुशकिस्मती से उसी तरह का एक हजूम कांग्रेस पार्टी का गुलाम हैदर के हजूम से रास्ते में टकरा गया। ये जगह मंडी गुरु हरसा से रूही की तरफ 10 मील पर थी। कांग्रेस के उम्मीदवार भी वहां छोटे छोटे गांव से कहीं वोट मांगने निकले थे। गुलाम हैदर ने अपने बंदों को हुक्म दिया, इनकी ज़रा अच्छे तरीके से धुलाई कर दो। इन्हें जुर्रत कैसे हुई यहाँ आकर वोट मांगने की। गुलाम हैदर का हुक्म सुनना था कि जितना भी उसका गिरोह था सब कांग्रेसी लीडरों पर टूट पड़े। ये जगह ऐसी थी जहाँ रेत की वजह से उनकी सवारियाँ ज़्यादातर ऊँटों की थी। कांग्रेसी तादाद में 50 या 60 होंगे। इधर पूरे 300 का मजमा, और सबके हाथों में गतके और टांगे थी। पल पल में तड़ातड़ डंडे बरसने लगे, किसी के सर पर, किसी की टांग पर और किसी के बाजू पर। मिनटों में हंगामा मच गया और रोना धोना चीख चगाड़ा शुरू हो गया। कुछ ने ऊँटों को डंडे मारने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो अपने सवारों को भी नीचे फेंक फेंक कर दौड़ने लगे, जिसका जिधर मुंह आया निकल गया और लम्हों में कांग्रेसी गिरोह आफत का शिकार होकर बिखर गया। इसी हंगामे में कांग्रेसी लीडर श्रीवास्तव जी की जीप भी वहीं रह गई, जिसके टायरों से हवा निकालकर उसकी पेट्रोल वाली टैंकी में रेत डाल दी। इसी तरह एक दफ़ा गुलाम हैदर ने यूनियनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार सरवर बहकांवाला की मक्सर तहसील के एक जलसे से खिताब करते हुए छतरोल कर दी। इस दौरान ड्यूटी पर मौजूद 3-4 पुलिस वालों ने दखलंदाजी की तो उनके चुतड़ों पर भी 2-2 डंडे लगवा दिए। इन्हीं वाक़यात का नतीजा था कि वहाँ मुखालफिन सहम गए। वोट मांगना तो एक तरफ, उन्होंने गुलाम हैदर के असर रसूख वाले इलाकों में आना ही छोड़ दिया। दूसरी तरफ गुलाम हैदर और मलक बहजाद दोनों अपने 200-300 बंदों के साथ घोड़ों पर और नवाब इफ्तिखार ममदूद की जीप पर गांव गांव दौड़ते फिरते थे, जिनके हाथों में मुस्लिम लीग के झंडे, डंडे, बर्छियाँ और बंदूकें भी थी। बंगला फाजल का, जलालाबाद, श्री मक्सर, लखू के, गुरु हरसा, अबूहर, गप्पा वाली, हत्ता के फरीदकोट तक के इलाके को इस तरह रोन डाला कि हर सिमत मुस्लिम लीग का फरेरा लहराने लगा। एक बड़ा काम तो मंसूबे के मुताबिक पहले ही अमीर सुबहानी के रिकॉर्ड ने कर दिया था, जो अब छोटी छोटी डारियों पर भी बज रहा था। लोग गुलाम हैदर की जुर्रत और बहादुरी के इस कदर कायल हो चुके थे कि वो फिरोजपुर के मुसलमानों का बिला शिरकत गैर हीरो बन गया था। वो समझते थे कहर खुदा का अंग्रेज़ बहादुर के दौर में कोई कुत्ते को मार दे तो मौत की सज़ा पाए। गुलाम हैदर ने तो पूरे 15 बंदे बीच दोपहर मारे थे। इस तरह के सूर में घर घर थोड़े पैदा होते हैं। दूसरा गज़ब ये कि वायसराय की बेटी तक ताल्लुकात थे, वरना इस तरह असला लेकर खुले आम कोई फिर सकता है। वही खूनी बंदूक अब भी उसके पास है और कोई रोकने टोकने वाला नहीं। गुलाम हैदर की जीप जहाँ भी रुकती, लोग देखने के लिए दूर दूर से दौड़े चले आते और मिनटों में सैकड़ों का मजमा लग जाता। इधर लोग इकट्ठे होते, उधर 10-15 मिनट अमीर सुबहानी का रिकॉर्ड बजता। उसके बाद मलक बहजाद सामने आता और गुलाम हैदर की दिलेरी और नवाब ममदूद की मुसलमानों के लिए दी गई उन कुर्बानियों का ववेला मचाता, जिसके बारे में फिरोजपुर के तकरीबन तमाम लोग बेखबर थे, मगर वो मलक बहजाद की बातों का एतबार कर रहे थे। 8-10 मिनट निपटाने के बाद मलक बहजाद एक तरफ हो जाता और गुलाम हैदर लाचा बांधे, राइफल कंधे पर डाले, जीप के बोनट पर खड़ा होता। 2-4 नारे मुस्लिम लीग, कायदे आज़म और नवाब इफ्तिखार ममदूद के हक में लगवाता, फिर तकरीर करने लगता। मेरे फिरोजपुरी मुसलमान भाइयों, जान लो मैं वो हूँ जिसकी बंदूक की गोली की आवाज़ नज़दीक और दूर वाले सब जानते हैं, और काफरों के सीने उसके शीशे की तपश खूब महसूस करते हैं। याद रखो, ये हिंदू बनिए जो तुम्हारी अगली पिछली सब नस्लों को ब्याज के उवज़ रहन रख चुके हैं, और ये गोरे जिनके जूतों की पॉलिश तुम्हारे पसीनों के अर्क से तैयार होती है, ये सब तुम्हारे अजली दुश्मन हैं।
ان کی حکومت میں نہ تمہارا ایمان سلامت ہے نہ تمہارے بال بچے۔ یہ سکھ، ہندو اور فرنگی کبھی تمہاری روزی روٹی کی حالت ٹھیک نہیں ہونے دیں گے۔ تم یاد رکھو اسی صورت بچ سکتے ہو اگر ان کو اپنے سے دور کر دو گے اور ان سے نجات حاصل کر لو گے۔ نجات کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اپنی مسلم لیگ کو ووٹ دو، جس کا فیروز پور میں بڑا رکن اپنا نواب افتخار ہے۔ یہ اپنا بھائی بھی ہے اور اپنا وڈا بھی۔ یاد رکھو ٹوٹیاں باواں گل نو، ہم پھر بھی مسلمان ہیں۔ یہ سرور بہکاں والا غدار اور انگریز کا پٹھو ہے۔ وہ چاہتا ہے انگریز ہندوستان میں رہے اور تمہاری آنے والی نسلیں بھی ان فرنگیوں کی غلامی کرتے رہیں اور بنیوں کو بیاج دیتی رہیں اور سکھڑوں کی زمینوں میں ہل چلاتی رہیں۔ اس لیے مسلم لیگ کو ووٹ پاؤ اور سب سے جان چھڑاؤ۔ جز نمبر 47۔ نصف مارچ گزر چکا تھا اور بہار کی ایک خوشگوار صبح تھی۔ ولیم کو اوکاڑا چھٹی پر آئے 3 دن ہو چکے تھے۔ کل اسے گڑگاؤں جانا تھا۔ ذہن میں سینکڑوں خدشات اور آنے والے دنوں کی بدلتی صورت نے اس کی طبیعت میں اتنی بیزاری بھر دی کہ اسے کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ خاص کر چیف سیکرٹری آفس سے وصول ہونے والے خط نے ولیم کے اعصاب کو بالکل معطل کر دیا۔ اسے خوب علم تھا اس کے ہاتھ کٹ چکے ہیں۔ ملٹری سے لے کر سول انتظامیہ تک ہر شعبے میں کالے لوگ سرنگیں بنا کر نہ صرف داخل ہو چکے تھے بلکہ 90% نظام انہی کے قلم دانوں میں چلا گیا تھا۔ اس وقت جب تمام بیوروکریسی ایک ایک کر کے رخصت ہو چکی تھی، اس کا اپنی سیٹ پر ٹکے رہنا بھی خوش قسمتی تھی، مگر کہاں تک؟ آخر اسے بھی خط آ گیا کہ جون تک اپنا بوریا بستر باندھ لو۔ ولیم اسی پیچ و تاب میں غلطاں ہزاروں وسوسوں میں ڈوبا تھا۔ اب جب کہ 1000 کوشش کے باوجود وہ اپنی پوسٹنگ منٹگمری کروانے میں ناکام رہا تو اسے انتہائی تکلیف ہو رہی تھی۔ اس نے چیف سیکرٹری صاحب سے لاکھ طرح سے گزارش کی کچھ دن کے لیے ہی صحیح اس کو منٹگمری بھیج دے، لیکن یہ درخواست اس بے رحمی سے رد کر دی گئی کہ ولیم ٹوٹ کر رہ گیا۔ اس کی بجائے وہاں ایک سکھ ڈپٹی کمشنر کو تعینات کر دیا گیا جو انتہائی نامعقول بات تھی۔ اگر اس جگہ ولیم کی پوسٹنگ کر دی جاتی تو چیف سیکرٹری کا کیا بگڑ جاتا؟ وہ کچھ عرصے کے لیے یا کم از کم بہار کے دن ہی وہاں کاٹ لیتا، مگر بدقسمتی سے یہ نہ ہو سکا اور اب اسے محسوس ہو رہا تھا اس کی یہ حسرت ہی رہ گئی۔ حتیٰ کہ انگریزوں کا ہندوستان سے انخلا مکمل ہو جائے گا، جس کا عمل پچھلے 1 سال سے خاموشی سے جاری تھا۔ اس کے ہاتھ سے گڑگاؤں بھی نکلنے والا تھا، شاید اس لیے 2 دن بعد اسے گورنر ہاؤس میٹنگ پر بلایا گیا تھا۔ ولیم کیتھی کے ساتھ ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھا اپنے ہی خیالوں میں گم سلائس پر جیم لگاتا رہا۔ کیتھی اسے بار بار اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے ٹھوکا دے کر چونکانے کی کوشش کرتی، مگر وہ 1-2 باتیں کرنے کے بعد پھر خاموش ہو کر واپس اپنی سوچوں میں گم ہو جاتا، جو پچھلے کئی مہینوں سے اس پر غلبہ کیے ہوئے تھی۔ پہل تو ولیم کسی طرح ان سوچوں کو نظر انداز کرتا رہا، لیکن اب ان میں شدید طریقے سے الجھ گیا تھا۔ حالات روز بروز ولیم کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے تھے اور اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ اسے کبھی عزت و آبرو کو تباہ کر دینے والی جنگ کے متعلق سوچنے پر کوفت ہوتی تھی جس نے 5 سال میں ہر شے راکھ کر ڈالی تھی۔ کبھی ہندوستانیوں کی بے وفائی اور احسان فراموشی پر غصہ آتا، جنہیں تعلیم دینے سے لے کر اور عقل سکھا کر جدید دور میں داخل کرنے تک صرف انگریز ہی کا کردار تھا، ورنہ یہ گنوار کے گنوار ہی رہتے۔ کل تک اجٹ اور جاہل آج بم دھماکے کر رہے تھے، جلسے جلوس نکال کر ایجیٹیشن پھیلا رہے تھے اور انڈیا چھوڑ دو کے نعرے بلند کرتے تھے۔ جہاں ولیم ایک طرف ہندوستانیوں پر بھرا بیٹھا تھا، وہیں اپنی برٹش امپائر کے کرتا دھرتاؤں پر سخت غصہ میں تھا، جو آئے دن اختیارات ہندوستانیوں کو سونپتے رہے، اپنے ہاتھ کاٹتے رہے اور آج اسی کے نتیجے میں ہندوستان کو چھوڑ دینے پر مجبور ہو تھے۔ ولیم سوچتا کہ چلو یہ برداشت کیا جا سکتا تھا، دیسی لوگوں کو حکومت میں حصہ دے دیا جائے اور ان کو انگریزوں کے برابر مراعات بھی مل جائیں، جن پر اسے پہلے دن سے ہی کوئی اعتراض نہیں تھا، مگر یہ کیا کہ مکمل طور پر اپنے گلے ہی کاٹ لیے گئے اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ برف پیدا کرنے والی زمینوں اور بغیر سورج کے نکلنے والے دنوں کے ملک میں چلے جائیں۔ ولیم کو اس طرح فکر مند دیکھ کر کیتھی اٹھی اور اس کی پشت پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ کچھ دیر خاموشی سے چپ کھڑی رہنے کے بعد جب ولیم نے اس کی طرف پھر بھی دھیان نہ دیا تو بولی، ولیم ڈارلنگ، میں جانتی ہوں
तुम कई दिनों से परेशानी में मुब्तला हो। तुम्हारे इख्तियारात सिमटते जा रहे हैं और ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने बादबान लपेट रही है, मगर अब क्या किया जा सकता है। विलियम ने गर्दन घुमाकर कैथी की तरफ देखा और निसफ खाया हुआ स्लाइस वहीं रख कर उठ खड़ा हुआ और बोला, कैथी, शायद वो दिन करीब आ रहे हैं जिनके लिए मैंने पहले कभी नहीं सोचा था। दरअसल मुझे इस बारे में सोचने से ही वहशत होती थी, लेकिन अब इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसके बाद विलियम चंद सानिये खामोश रहकर दोबारा बोला, कैथी, तुम्हें पता है मैं विलियम अपने ख़ानदान में सबसे ज़्यादा बदकिस्मत इंसान हूँ। मेरा परदादा, मेरा दादा और मेरा बाप बड़े खुशकिस्मत थे, बड़े जी इक़्तिदार थे और नहायत मोअज़्ज़ज़ थे। ना उन्हें वक्त ने धोखा दिया, ना उन्होंने वो कर्ब महसूस किया जो मेरे हिस्से में आया है। वो सब इसी हिंदुस्तान की मिट्टी में अपनी मर्ज़ी से रहे, अपनी मर्ज़ी से यहीं दफन हुए। लेकिन मैं, जिसे उन सब से ज़्यादा हिंदुस्तान से मोहब्बत है, उन सब से ज़्यादा मैं इस मिट्टी में अपनी रूह महसूस करता हूँ, और इन सब से ज़्यादा मेरी ख्वाहिश इसी सरजमीन पर अपना इक़्तिदार कायम रखने की है। मेरे ही हाथ से वक़्त सिरकता जा रहा है। इस ज़मीन की मिट्टी मेरे रंग और नस्ल को अपने से अलहदा करके मुझे बाहर फेंकने की कोशिश में है। मुझे आए दिन ऐसे अहकामात वसूल होते हैं जो हर अगले लम्हे हिंदुस्तान से मेरा फासला बढ़ा रहे हैं। मेरा बाप 1 साल पहले और मेरी माँ 1.5 साल पहले बग़ैर कुछ तकलीफ़ उठाए मर गए और यहीं दफन भी हो गए, मगर मुझे कहा जा रहा है अपना वजूद यहाँ से समेटना शुरू कर दूँ। ये हमारी सरजमीन नहीं है। आखिर ये क्या हिमाकत है। क्या ये लोग नहीं सोचते, अगर मैं इस ज़मीन का नहीं हूँ तो मुझे जो लोग यहाँ से धकेल देना चाहते हैं, क्या वो ईरानी तुरानी अपनी कब्रों की मिट्टी वस्त एशिया से उठाकर लाए थे? मगर मेरी बात कोई सुनता ही नहीं। गोया मैं ऐसी सूरतों से मुखातब हूँ जो ख्वाब में नज़र आती हैं और हाथ लगाने पर गायब हो जाती हैं। हर आने वाले दिन मुझे अगले बदकिस्मत लम्हे की खबर दी जा रही है। मेरे तमाम दोस्त यहाँ से जा चुके हैं और बाकी जा रहे हैं। जो जा चुके हैं उनके वापस आने का इम्कान नहीं, जो नहीं गए उनका ठहरे रहने का इरादा नहीं, वो जाने की तैयारी में लगे हुए हैं। ये सफ़ेद लोग इस तरह हालात से समझौता कर रहे हैं जैसे उनके अंदर रुकने की ताकत बिल्कुल नहीं रही तुम्हारी बात, तो मुझे तुम्हारे मामले में ऐसा डर खाए जा रहा है जिसका ज़ाहिर हो जाना हमारे जिगर के टुकड़े कर देगा। तुम्हारी कैफियत उस बच्चे की है जो अपने मामूली ज़ख्म का खून भी देख ले तो चीखना शुरू कर दे। इसलिए मैं तुम्हें उन सोचों में शरीक नहीं करता जिनका हुज़्न ज़िंदगी की खुशियाँ लपेट देने के लिए का है और उसका अंदमाल नहीं। कैथी विलियम के सामने कुर्सी पर दोबारा बैठ गई और बोली, विलियम, तुम ये बात जान जाओ, मैं एक अरसे से तुम्हारे ख्यालात में खामोश शिरकत कर चुकी हूँ। मैं जानती हूँ तुम हिंदुस्तान छोड़ना नहीं चाहते, मगर ये भी सच है ये सब कुछ लिखा जा चुका है। तो क्या हुआ, हम लंदन में जाकर अपने आप को नए सिरे से मुनज़्ज़म कर लेंगे। कमिश्नरी ना सही कोई कारोबार, और अगर ये भी ना हुआ तो हमारे पास इतने पैसे हैं कि आराम से ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। कैथी की बात सुनकर विलियम इंतहाई गुस्से से मेज़ पोश को झटकते हुए उठ खड़ा हुआ और बोला, कैथी, बस यही बात मुझे परेशान कर रही है और उसकी वाहिद वजह तुम हो। मैं जिन तसल्लियों से बचता हूँ तुम बार बार मुझे वही देती हो। मैं तुम्हारी नसीहतों से डरता हूँ और तुम्हारे मशवरों का सामना नहीं करना चाहता, जिसके बारे में मुझे ऐसे ही वजाहत है जैसे तुम्हारे खद्दोखाल से वाकिफ़ हूँ। क्या तुमने कभी देखा मैंने रुपए पैसे को अहमियत दी हो या हिसाब की जमा तफरीक में दिलचस्पी ली हो? मैं वो हूँ जिसकी दिलचस्पियाँ जानने और समझने के लिए तुम्हें वक़्त देना चाहिए, जो बहुत कम रह गया है। हालात कदमों के नीचे से खिसकते जा रहे हैं और तुम बार बार लंदन में कारोबार खोलने की बात करती हो। क्या मैं वहाँ बर्फ़ की आड़त कर लूँ या मुलाहगिरी अपना लूँ? मेरे पास अपने बाप दादा की 150 साल की कमाई मौजूद है। वो उस वक़्त से कमाते आ रहे हैं जब ईस्ट इंडिया कंपनी पैदा हुई थी। कंपनी मर गई मगर हमारा मुनाफा अभी तक आ रहा है और इस सब कुछ का मैं अकेला वारिस हूँ। इधर तुम समझती हो मैं अपने रोज़गार से परेशान हूँ। कैथी ने विलियम को इतना गुस्से में कभी नहीं देखा था। वो विलियम के इस अंदाज को देखकर घबरा गई और एकदम सहम कर चुप हो गई। फिर कुछ देर इसी खामोशी में गुजर गई। शायद इंतज़ार कर रही थी कि विलियम मज़ीद कुछ बोले, मगर उसने अपनी बात मुकम्मल कर ली थी। उधर वो कुछ और कहने से डर रही थी और परेशान थी
کہ ولیم اتنا چڑچڑا کیوں ہو گیا ہے۔ کافی دیر اسی طرح بیٹھے گزر گئی تو ہمت کر کے دوبارہ بولی، ولیم آخر تم کیا چاہتے ہو؟ میں نے کئی بار تم سے پوچھنے کی کوشش کی ہے، وہ کون سی پریشانی ہے جس کی وجہ سے تم آج اس قدر بلبلا اٹھے ہو؟ میں تمہاری بیوی ہوں، اگر میں نہیں سنوں گی اور تم کو تسلی نہیں دوں گی تو وہ دوسرا کون ہے جس کے سامنے تم اپنے سوالات رکھو گی؟ میں جاننا چاہتی ہوں تم مسلسل کیا سوچ رہے ہو۔ ولیم نے محسوس کر لیا تھا اس کا لہجہ کچھ زیادہ تلخ ہو گیا ہے، لیکن وہ کب تک کیتھی کے بیکار، فرسودہ اور تھکا دینے والے سوالات کو برداشت کرتا؟ ولیم نے فیصلہ کیا آج وہ اپنا مدعا کیتھی کے سامنے رکھ ہی دے۔ اس نے نہایت تحمل سے اپنی بات کا آغاز کر دیا، کیونکہ اس کے بعد جو شور بلند ہونا تھا اس کی تلخی سینے کو کاٹ دینے والی تھی۔ اس لیے ولیم نے سوچا جس قیامت کو گزرنا ہے وہ جلدی گزر جائے۔ ولیم تھوڑا سا آگے بڑھا، کیتھی کا ہاتھ پکڑا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، کیتھی کیا تم جانتی ہو میں تم سے اپنی بات چوروں کی طرح چھپا رہا ہوں؟ تم میری جس تکلیف کو سننے کا روز تقاضا کرتی ہو، جب میں نے اسے تم پر ظاہر کر دیا تو وہ تکلیف تمہاری بن جائے گی اور تم اس کے درد سے چیخ اٹھو گی۔ کیتھی نے ولیم کا ہاتھ مضبوطی سے دباتے ہوئے کہا، ولیم تم بیان کرو۔ کیتھی۔ ولیم دو ٹوک بولنے لگا، مجھے پورے ہندوستان سے کوئی دینا دینا نہیں، مجھے کسی سے کوئی مطلب نہیں، بس اس وقت جس جگہ تم اور میں کھڑے ہیں مجھے اسی سے مطلب ہے۔ یہ جگہ، یہ خطہ، یہ 9 لکھی کوٹھی، یہ نہریں، یہ باغات اور نہروں کی گچی گچی روشیں، کھیتوں میں اگتے ہوئے آلو، مکئی، گندم، گنا اور برسن کے ٹھنڈے ٹھنڈے لمس، ان باغات اور نہروں کے مضاف میں رہنے والے لوگ، ان کے معصوم، سادہ اور عزت آبرو بخشنے والے چہرے، یہ ہے میری زندگی۔ میں نے تمہیں پہلے کہا ہے مجھے نہ کسی اور زمین سے غرض ہے، نہ میں نے کبھی دہلی، لکھنؤ یا کلکتے کو پسند کیا، حتیٰ کہ آگرے کا تاج محل اس 9 لکھی کوٹھی کے عوض حقارت سے ٹھکرا دوں۔ مجھے پورے پنجاب سے بھی کچھ مطلب نہیں، بس یہ میرا گھر، میری سلطنت ہے۔ میں اپنی اس سلطنت کو نہ لندن کے عوض بیچ سکتا ہوں اور نہ میں اس کے مقابلے میں اپنے دوسرے محبوب کا گناہ معاف کر سکتا ہوں۔ کیتھی میں یہاں سے نہیں جاؤں گا، کبھی نہیں جاؤں گا، کیونکہ لندن کی مٹی مجھے نہیں جانتی، نہ اس کی سرد ہواؤں سے مجھے رغبت ہے۔ میں یہاں پیدا ہوا ہوں، یہیں مروں گا۔ اس کے بعد ولیم نے کیتھی کا ہاتھ چھوڑ دیا اور دوبارہ بولا، یہ ہے میری تکلیف اور المیہ، لیکن دیکھو اب مجھے نہ سمجھانے کی کوشش کرنا، نہ نصیحتوں کی انجیل پڑھانا، اور نہ ہی مجھے میرے اور اپنے بچوں کے واسطے دینا، یہ بچے جو میں نے اور آپ نے مل کر پیدا کیے ہیں۔ ولیم کی بات اتنی دو ٹوک اور فیصلہ کن تھی کہ تھی سوچتی رہ گئی کہ یہ کیا بن گیا ہے۔ واقعہ ولیم نے ایسا نقصان دینے والا فیصلہ سنایا تھا جس کی تلافی نہ ہو سکنے والی تھی۔ وہ یہ تو جانتی تھی ولیم برطانیہ کے مقابلے میں ہندوستان کو پسند کرتا ہے اور لندن نہیں جانا چاہتا، لیکن وہ یہ بھی خیال کرتی تھی کہ ولیم کو بہرحال سب برطانیوں کی طرح یہاں سے نکلنا ہی پڑے گا، کیونکہ وہ اکیلا تو کسی صورت یہاں رک نہیں سکتا۔ اسی زوم میں یہ سمجھے بیٹھی تھی کہ وطن واپس جانے کے دن قریب آ رہے ہیں۔ اس سلسلے میں کئی قسم کی تیاریاں کر رہی تھی اور طرح طرح کے منصوبے عمل میں لا رہی تھی، جس کا ولیم کو بھی پتہ تھا۔ اب اسے یاد آیا، وہ جب بھی ولیم سے اپنی تیاری کا ذکر کرتی، ولیم نہ صرف اسے ٹال جاتا بلکہ بعض دفعہ جھنجھلاہٹ کا بھی شکار ہو جاتا تھا۔ پھر بات سنے بغیر یا تو اٹھ جاتا یا بات بدل دیتا تھا، تو گویا وہ ایک ایسے سول سروس کے افسر کو اپنا چکی تھی جو اپنی سرزمین واقعہ بدل چکا تھا۔ اب وہ ایک قوم کے ہوتے ہوئے 2 الگ الگ خطوں کے باشندے تھے۔ کیتھی نے سوچا، کیا یہ اتنا آسان ہے؟ وہ اپنے جگر کی طاقت جمع کرتے ہوئے ولیم کی طرف بڑھی اور دوبارہ بولی، ولیم کیا تم جانتے ہو قدرت کے فیصلے طاقت سے نہیں بدلے جا سکتے؟ جب طوفان کی لہریں بادبانوں سے بلند ہو جائیں اس وقت کمپاس بیکار ہو جاتے ہیں۔ خود کو اس وقت تک لہروں کی مرضی پر چھوڑ دینا پڑتا ہے جب تک چاند اور ہوائیں پرسکون ہو جائیں۔ تمہیں معلوم ہے یہاں 1 سال بعد ایک بیرہ تک تمہارا ہم جنس نہیں رہے گا، اور یہ لوگ جن کو اب تم اپنا کہہ رہے ہو یہ تمہارے چہرے کی سرخ جریوں پر ہنسیں گے اور تمہاری شکل کو بندروں سے تشبیہ دیں گے۔ مجھے اس کی پرواہ نہیں، ولیم نے کہا، میں ان استبل کے گھوڑوں پر سیر کرنا زیادہ پسند کرتا ہوں کسی انگریز بیرے سے مل کر بات چیت کرنے کو۔ یہ استبل جس کو میرے باپ نے میرے لیے اس کوٹھی کے پچھواڑے بنایا ہے، کیتھی نے ولیم کے جواب میں چبھتے ہوئے لہجے میں کہا۔ ولیم تمہیں یقین ہے یہ استبل جو اس کوٹھی کے پچھواڑے میں ہے
جس میں موجود گھوڑوں کی نال بندی اپنی نگرانی میں کرواتے ہو تمہارے پاس رہے گا؟ شاید نہ رہے، مگر میں برطانیہ جانے کے لیے تیار نہیں ہوں، نہ اس وقت تم سے زیادہ گفتگو کرنے کی ضرورت محسوس کرتا ہوں۔ تمہارے پاس وقت کم ہے، اپنا فیصلہ سنا سکتی ہو۔ ولیم، اگر تم اپنی حماقت پر قائم رہے تو میں اپنے بچوں کو اس جلا دینے والی زمین سے نکال کر لے جاؤں گی۔ اس تلخ جملے کے بعد کیتھی اٹھ گئی، جبکہ ولیم وہیں بیٹھا رہا۔ ایسا لگا جیسے کوئی جواری سب کچھ ہار جانے کے بعد پرسکون ہو گیا ہو۔ جاری ہے۔